بسم الله الرحمن الرحيم هل اتاك حديث الغاشيه وجوه يومئذ خاشعه عامله ناصبه تصلى نارا حاميه تسقى من عين انيه ليس لهم طعام الا من ضريع لا يسمن ولا يغنی من جوع بنام خدائے رحمان رحیم حل حدیثی آیت نمبر ایک کیا آپ کے پاس چھا جانے والی کی خبر پہنچی ہے غاشیہ چھا جانے والی مراد قیامت ہے کیونکہ وہ ہر چیز کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی قیامت سے کوئی بچ نہیں سکے گا تو اے رسول کیا آپ کے پاس اے قرآن پڑھنے والے سننے والے کیا تیرے پاس غاشیہ کی حدیث یعنی غاشیہ کی خبر بات پہنچی ہے وہ غاشیہ وہ ڈھاپ لینے والی وہ چھا جانے والی جب آئے گی تو کیا منظر دیکھنے کو ملے گا آیت نمبر دو وجوہن کچھ چہرے یوم دن اس دن جب وہ آئے گی خاشعہ آہ جھکے ہوئے ہوں گے اب یہ جھکے ہوئے شرمندگی ندامت پچھتاوا حسرت اس کی وجہ سے چھپے ہوئے دنیا میں بڑے متکبر تھے بڑے شان و شوکت والے تھے بڑے ڈٹ جاتے تھے اپنی ضد پر لیکن اب آنکھیں بھی نہیں اٹھائیں گے وجوہن یوم دن خاشعہ اس دن کچھ چہرے خار ہوں گے ذلیل و خار خار کا ترجمہ یہاں پر کیا گیا ہے خاشعہ کہتے ہیں جھکا ہوا ذلت کی وجہ سے بھی جھکا ہوا ہو سکتا ہے اور یہاں پر مراد وہی ذلت اور خاری والا ہے آیت نمبر تین بہت بڑا پیغام بیدار کرنے والا پیغام دے رہی ہے ہم کو کیا ہے آیت نمبر تین میں عاملہ ناصبہ ناسبہ عاملہ عمل کرنے والے مینتے دنیا میں مینتے کرنے والے لیکن یہ محنتیں اللہ کے قانون کے خلاف اللہ کی نافرمانیوں میں ان کاموں میں دنیا بنانے کے لیے دنیا کے اقتدار اور دنیا کی لذتیں حاصل کرنے کے لیے بڑی محنت کی تھی انہوں نے اوور ٹائم لگاتے تھے رات بھر محنت کرتے تھے تاکہ بنا سکے لیکن اللہ نہیں تھا ان کی زندگیوں میں مقصد زندگی جو خدا نے بتایا تھا اس کی انہیں پرواہ نہیں تھی اسی دنیا کو سب کچھ سمجھ بیٹھے تھے تو محنتی بہت تھے اب قیامت کو ان کی حالت بتا رہی ہوگی بڑے بڑے انہوں نے محنتیں کی ہیں دنیا میں اور ان محنتوں کی وجہ سے عاملت ان اعمال کی وجہ سے ناصبہ تھکے ہوئے آپ نے دیکھا ہوگا اگر کوئی شخص بہت زیادہ کوئی محنت مشقت والا کام کر کے جب وہاں سے ہٹتا ہے اس کی حالت اس کا چہرہ اس کے چلنے کا انداز اس کے بیٹھنے کا انداز اس کی باتوں کا انداز اس کے دیکھنے کا انداز ہر ایک چیز بتا رہی ہوتی ہے کہ یہ تھکا ہوا قیامت کے دن بھی کچھ چہرے اللہ فرما رہا ہے بتا رہے ہوں گے کہ بڑے انہوں نے محنتیں کی ہیں اور بڑے تھکے ہوئے ہیں لیکن جب تھکے ہوئے کو اس کی محنت کا اجر ملتا ہے تو تھکاوٹ کی جو تلخی ہے وہ بھول جاتا ہے اس کو اس کا چہرہ کھل اٹھتا ہے سارا سال دن رات محنت کرنے والا پڑھائی کرنے والا بچہ جب ریزلٹ اناؤنس ہوتا ہے اسے بھول جاتی ہے ساری تلخی سارا جو رنج سفر ہے بھول جاتا ہے منزل کی لذت منزل پر منزل پر پہنچنے کی اتنی زبردست ہوتی ہے لیکن یہ کون لوگ ہیں عاملت الناصبہ محنتیں کر کر کے تھکے ہوئے نتیجہ کیا مل رہا ہے ان کو چار تَسْلَا نَارًا حَامِيَا بھڑکتی ہوئی دہکتی ہوئی آگ میں جھلسیں گے اب کسی کو پتا چلے کہ میں تو جو محنت کرتا رہا ہوں وہ تو سلیبس ہی نہیں تھا یعنی میں نے جو سارا سال محنت کی ساری زندگی جو میں نے محنت کی یہ تو سلیبس ہی کوئی شیطان کا دیا ہوا تھا اللہ کے سلیبس کے مطابق تو میں نے محنت ہی نہیں کی اللہ کے رسول نے جو سلیبس دیا تھا جو نصاب دیا تھا جس کو پڑھنا تھا جس کے مطابق پریکٹیکل کرنا تھا عمل کرنا تھا وہ تو نہیں کیا نتیجہ کیا ہے جہنم ہے اب اندازہ کر سکتا ہے انسان خدا ہم سب کو پناہ دے کہ ایسا نتیجہ ہمیں دیکھنے کو ملے اتنی زیادہ محنت کی ہے اور میں پتا چلا ہے کہ محنت اس، یہ محنت تو کرپشن تھی اس کا نتیجہ تو آگ ہے اس کا نتیجہ تو جیل ہے اس کا نتیجہ تو رسوائی ہے تسلا نارن حامیہ دہکتی ہوئی آگ میں جھلس رہے ہوں گے پانچ اب اسی عذاب کا آگے اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ تھکاوٹ اور بڑھ جائے گی یہ تکلیف اور بڑھ جائے گی آیت نمبر پانچ تسقا من عین ان آنیا ان کو پلایا جائے گا کھولتے ہوئے ایک چشمے سے ان کو سیراب کیا جائے گا کھولتا ہوا پانی دنیا کا کھولتا ہوا نہیں جہنم کا کھولتا ہوا پانی کیا کرے گا انسان اندازہ لگا سکتا ہے چھے بھوک لگے گی تو کھانا کون سے دیا جائے گا لیسا لہم تعامن ان کے لیے کوئی کھانا تعام نہیں ہوگا الا سوائے من ذریع سوائے ذریع کے اور وہ ذریع کا کیا معنی ہے کانٹے دار خوشک جھاڑیاں قرآن نے زقوم کا درخت بتایا کہ جو جب کوئی اسے کھائے گا تو جہاں جہاں سے وہ گزرے گا اس کو ادھیڑ دے گا چھیل کے رکھ دے گا اور اسی طرح یہ ذریعہ خاردار کانٹے دار خشک جھاڑی کا نام ہے خاردار جھاڑی کے سوا ان کے لیے کوئی غذا کھانا نہیں ہوگا یہ خاردار جھاڑی جب کھائی جائے گی تو بھوک مٹ جائے گی یا بدن کو کوئی فائدہ دے گی کوئی گوشت بنے گا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آیت نمبر سات لا یسمن نہ تو جسامت کو بڑھائے گی کھانا جب انسان کے بدن کا حصہ بنتا ہے تو ظاہر ہے کہ انسان کے بدن کو جو جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ بنتی ہیں اس کھانے سے نئے سیل بنتے ہیں ہڈیاں مثلاً بنتی ہیں اور اسی طرح دیگر چیزیں ایسا کوئی کام وہ دری وہ خاردار جھاڑی نہیں کرے گی ولا یوگنی جُو اور نہ ہی بھوک سے کچھ بھی فائدہ دے گی نہیں اس کے کھانے سے بھوک کا احساس کچھ کم ہوگا یعنی جہنمیوں کو گویا وہ جو انسان تصور کر سکتا ہے جب شدت کے ساتھ بھوک لگی ہو آپ کو پتہ ہے پیٹ بھرنے کے لیے انسان کیا کیا کر دیتے ہیں اللہ فرما رہا ہے یہ بھوک یہ کھانا بھوک نہیں مٹائے گا یعنی جہنمی کا نہ پیاس کا احساس کبھی کم ہوگا اور جہنمی کا نہ بھوک کا احساس کبھی کم ہوگا خدا بند عالم سے پناہ مانگتے ہیں جہنم کے عذاب سے یعنی جب جہنم میں چلا جائے گا ہمیشہ بھوکا رہے گا ہمیشہ پیاسا رہے گا کھائے گا بھوک کم نہیں ہوگی پیے گا کھولتا ہوا پانی یا جہنمیوں کے زخموں کی پیپ لیکن پیاس نہیں بجھے گی ویسے کی ویسے رہے گی تصور کرنا بھی سخت ہے اس کا اگر دنیا میں کسی شخص کو بیماری ہو جائے اسے پیاس اس کی ختم ہی نہ ہو آپ جانتے ہیں کیا نتیجہ نکلے گا پیے پانی مسلسل پیئے لیکن ویسے ہی پیاس رہے اس کی کھانا کھائے لیکن بھوک نہ میٹے کیا حالت ہوگی اس شخص کی دنیا میں تو ہو سکتا وہ اپنی پسند کی غذائی کھائے گا یا پسند کی چیز پیے گا لیکن آخرت میں کیا کھائے گا کیا پیے گا پھر بھی بھوک اور پیاس نہیں مٹے گی یہ ان کا بیان ان کی حالت کا بیان جو دنیا میں غلط نصاب پر زندگی گزارتے رہے غلط سلیبس ان کو بتایا گیا تھا انہوں نے سنجیدگی سے غور نہیں کیا اللہ کا نصاب قرآن ان کی زندگیوں میں شامل نہ ہوا